अस्सलाम वालेकुम। कम से कम एक दफ़ा दुरूद शरीफ पढ़कर नीचे कमेंट में डन लिख दीजिए। इसके अलावा आप लोगों की जो भी दुआ है आप नीचे कमेंट में अपनी दुआ भी लिख दीजिए, ताकि जब भी हम इज्तिमाई दुआ करें तो आपकी वो दुआ हमारी इज्तिमाई दुआ में शामिल की जाए। सुनो, तुम सोच रहे हो ना कि हमारी दुआओं पर अल्लाह राज़ी है भी कि नहीं? तो सबसे पहले ये बात हमेशा याद रखना कि जिस इंसान से अल्लाह राज़ी ना हो तो वो उसे खुद से दूर कर देता है। और याद रखो, जो उसे आंसुओं से याद करता है तो अल्लाह उस इंसान की पुकार को बहुत प्यारी रखता है। तुम्हें पता है अल्लाह उस इंसान की पुकार पर फौरन कुन कह देता है, जो दुखों में उसका शिद्दत से तलबगार रहता है और उसकी रहमत का सब्र से इंतज़ार करता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब बंदा कहता है या रब, तो अल्लाह फरमाता है लब्बैक, मांगो मुझसे, जो मांगना है मांगो, तुम्हें अता किया जाएगा। तुम जानते हो तहज्जुद में आंसुओं से किया गया वो एक सजदा बहुत जल्द रब से कुन की खुशखबरी ले आता है। अल्लाह का तुम्हारी दुआओं पर राज़ी हो जाने की एक निशानी ये भी है कि तुम्हें इबादतों में बड़ा सुकून मिलने लगता है। सुनो, जिंदगी में जो भी मुश्किल आती है, जो भी मुश्किलात हैं, वो सब अल्लाह की तरफ से सिर्फ एक टेस्ट होता है, जिसमें तुम्हारा सब्र और तुम्हारे यकीन का इम्तहान लिया जाता है। तुम परेशान होने लगते हो, वो मेहरबान रब तुम्हारा दुश्मन थोड़ी ना है जो तुम्हें महरूम रखेगा। अगर उसने तुम्हें आजमाइश के लिए चुना है तो सोचो इस दुख ने तुम्हें अल्लाह के कितने करीब कर दिया है। यही एहसास तो वो देखना चाहता है अपने बंदे का। और याद रखना, तुम्हारा नसीब गलत हो ही नहीं सकता, क्योंकि तुम्हारा नसीब उसने लिखा है जो 70 माओं से भी ज्यादा प्यार करता है। उसके कामों में देर हो सकती है पर अंधेर नहीं। जब तुम अपनी नींद कुर्बान करके उससे मुलाकात के लिए उठ खड़े होते हो तो वो तुमसे पहले मुलाकात की उस जगह पर मौजूद होता है और अपने फरिश्तों को हुक्म देता है कि इंतजाम करो शुक्र के फैसलों का, तैयार रखो कुन फयकुन के तोहफों का। फरिश्ते पूछते हैं, या अल्लाह, आज ऐसा कौन सा मेहमान आ रहा है? तो अल्लाह रश्क से कहता है उस जवाब पर, और फिर फरमाता है, मेरा एक बंदा थक गया है, आज वो मुझसे मिलने आ रहा है, सारी थकावटों को दूर करने आ रहा है, मुझे मनाने आ रहा है और मेरी रज़ा में राज़ी होने के लिए आ रहा है, कुछ सुनने और बहुत कुछ सुनाने आ रहा है। फिर वो ये नहीं कहता कि अब आए हो तो मेरी बात करो, मेरी बात सुनो। वो तो बस कहता है अपनी गर्ज की बात करो, मेरी छोड़ो, अपनी मोहब्बत की दास्तान सुनाओ। मैं कब पुकारता रहा हूँ, वो छोड़ो, तुम ये बताओ कि कब मैंने तुम्हारी पुकार का जवाब नहीं दिया। बस फिर जब तुम उसके रूबरू मुलाकात के लिए खड़े होते हो तो वो मोहब्बत से देखता है, तो वो बेइंतहा मोहब्बत से देखता है तुम्हें। और फिर जब तुम थक कर सजदे में गिरते हो तो वो उसी सजदे में तुम्हें थाम भी लेता है। यूं सारी थकावट उतर जाती है, यूं सुलह हो जाती है और जो मांगा गया होता है उससे नवाज दिया जाता है। तहज्जुद तो इश्क है और जिसको इश्क अल्लाह तक ले जाए उसे कोई थका नहीं सकता। बात वो मान जाता है और जब वो मान जाता है ना तो जग सारा ये हार जाता है। फिर जिसका हुक्म वो देता है वो हर हाल में मिलकर रहता है। वो तुम्हें यूं अता करेगा कि उसकी बेगर्जी देखकर तुम्हारा दिल उसकी मोहब्बत से फट जाएगा और उसकी शान देखकर यूं जिंदा हो जाओगी जैसे कोई गम इस वजूद का हिस्सा कभी रहा ही ना हो। जब फैसले अर्श पर होते हैं ना तो फर्श वालों की राहें अहमियत ही नहीं रखती। आपने उस पर यकीन रखना है। वो जो कहता है, वो जो अल्लाह फरमाता है कि उसके पास सब्र के बदले बेहतरीन अजर है और उसके पास वो सब है जो दुनिया उसको देने से इनकार करती है। उसके दस्तरस में हर शय है, वो भी जो आपसे कहीं खो गई है और वो भी जो आपको कभी मिला ही नहीं। अल्लाह पाक को मोहब्बत है तुमसे, इसलिए तुम्हें आजमा रहा है। राब्ता ना टूटे उससे तुम्हारा, इसलिए इंतज़ार बढ़ा रहा है। उसे मालूम है कि उसका बंदा मुस्कुराहटों में अपना दर्द छुपा रहा है। फिक्र ना करो, अल्लाह ने तैयार कर रखे हैं तुम्हारे लिए हैरत अंगेज मौजज़े।
تم قریب رہو اس کے، بس اسی لیے وہ دینے میں وقت لگا رہا ہے۔ بنا رکھے ہیں تمہارے لیے ممکن کے انگنت وسیلے، سجدوں میں بہائے گئے آنسو دلیل ہے کہ اب اللہ دعا پر کن کہنے والا ہے۔ میری آنکھوں میں آنسو آ گئے جب اللہ نے مجھ سے کہا، کیا میں تمہارا رب نہیں؟ میں نے کہا، بالکل، بے شک آپ ہی ہیں۔ اس پر اللہ نے بڑے لاڈ سے کہا، تو پھر کدھر جا رہے ہو مجھے چھوڑ کر؟ کیا کوئی انسان تمہیں مجھ سے زیادہ محبت کر سکتا ہے؟ کیا دنیا تمہیں مجھ سے زیادہ نواز سکتی ہے؟ کیا تم دیکھتے نہیں کہ جو فرشتے تمہارے کیے ہوئے گناہ میرے پاس لاتے ہیں تو میں صبح انہی کے ہاتھوں تمہارا رزق بیچ دیتا ہوں۔ بعض دفعہ ہمیں لگتا ہے کہ ہم نے تو بہت دعائیں مانگی اور قبول ہی نہیں ہو رہی، پھر بھی اللہ تعالیٰ تمہاری نہ سن کر تمہیں تکلیف میں ڈالتا ہی اس لیے ہے کہ وہ تکلیف ایک وجہ ہوتی ہے اللہ کی طرف سے، تمہیں صبر کرنے کا سلیقہ دیتی ہے، تمہیں صبر کرنے کا حوصلہ دیتی ہے، اور یہی تمہاری دعاؤں کی قبولیت ہے، یہی تمہاری التجاؤں کا جواب ہے، اور وہ بھی یہی چاہتا ہے کہ وہ تمہیں دینے کے لیے راضی ہے۔ وہ تو بس تم سے سننا چاہتا ہے، بار بار سننا چاہتا ہے، کیونکہ تمہارا اس کو بلانا اچھا لگتا ہے اسے۔ اللہ نے انسان کا سکون اپنے ذکر میں پوشیدہ رکھا ہے، اور انسان یہ سکون اپنے جیسے انسانوں کے ساتھ میں ڈھونڈتا ہے، لوگوں کو محبت دیتے ہوئے تھک جاتا ہے، لیکن لوگ اس سے پھر بھی وفا نہیں کرتے۔ کیوں؟ کیونکہ جب بندہ اللہ سے وفا نہیں کرتا، اس کو اپنا وجود نہیں سونپتا، اس کا حق اپنے اوپر تسلیم نہیں کرتا، تو کیوں لوگ اس سے وفا کریں گے؟ اگر کسی کی وفا کے منتظر ہو تو پہلے اپنے رب سے وفا کرو، اس کو اپنا سب کچھ بنا لو، پھر وہ تمام بچھڑے ہوئے لوگوں کو تمہارے پاس لوٹا دے گا۔ وہ الجبار ہے، یعنی ہر ٹوٹی ہوئی شے کو جوڑنے والا۔ تو پھر یہ کیسے ممکن ہے کہ تم اللہ سے فریاد کرو اور وہ اسے ادھورا ہی چھوڑ دے؟ یہ کیسے ممکن ہے کہ تم اپنا بکھرا ہوا وجود لے کر اس کے پاس جاؤ اور وہ ان کرچیوں کو نہ سمیٹے؟ وہ ایسے سنبھالے گا تمہیں کہ پھر کبھی تھکاوٹ نہیں ہوگی، وہ تم سے ایسے راضی ہو جائے گا کہ پھر تم کبھی اداس نہیں ہوگی۔ کیا ہوتے ہیں معجزے جو ناممکن کو ممکن بنا دیتے ہیں؟ وہ ہوتے ہیں معجزے۔ اور کب ہوتے ہیں معجزے؟ جب ہر امید ختم ہو جانے کے باوجود بھی انسان اپنے رب کی قدرت پر یقین رکھتا ہے، تب ہوتے ہیں معجزے۔ کن کے لیے ہوتے ہیں معجزے؟ تمہارے لیے ہی ہوتے ہیں معجزے، ہم سب کے لیے ہوتے ہیں معجزے۔ حالانکہ معاملات کتنے ہی خراب ہو چکے ہوں، مشکلیں جتنی بھی بڑی نظر آ رہی ہوں، آپ کے رب کی قدرت کے برابر نہیں۔ جب پیاس کی شدت عروج پر تھی تب زمزم کا معجزہ ہوا تھا۔ تکلیف کا بڑھنا اس بات کی دلیل ہے کہ آسانی اور سکون بہت قریب ہے۔ دعا نہ چھوڑو، یقین نہ چھوڑو، معجزے ہوتے ہیں، معجزے ہوں گے اور معجزے ہونے والے ہیں۔ تکلیفوں سے گزرے بغیر کیسے پتا چلے گا کہ تمہارا رب مشکل دور کرنے پر قادر ہے؟ بن مانگے ہی مل جائے تو کیسے یقین ہوگا کہ تمہارا رب السمیع ہے، یعنی دعاؤں کا سننے والا؟ اگر سب تمہارے ساتھ رہیں گے تو کیسے پتا چلے گا کہ اللہ کے سوا کوئی اپنا نہیں ہوتا؟ ناممکن کی طلب اگر تمہیں نہیں دی جائے گی تو تم ناممکن سمجھ کر مانگنا ہی چھوڑ دو گے، تو کیسے پتا چلے گا کہ اللہ معجزے کرنے پر قادر ہے؟ سب دروازے جب تک بند نہ ہوں تو کیسے پتا چلے گا کہ اللہ کے فضل کے دروازے کبھی بند نہیں ہوتے؟ سنو، تم انسان ہو، اس قابل نہیں ہو کہ اس کی مصلحتوں کو سمجھ سکو، تم ہر حال میں اس پر یقین رکھا کرو۔ تمہارا رب وہی ہے جس نے سمندر کے بیچ سے موسیٰ علیہ السلام کے لیے راستہ نکالا تھا، ابراہیم علیہ السلام کو آگ اور یونس علیہ السلام کو مچھلی کے پیٹ میں محفوظ رکھا تھا۔ ہاں، تم ابراہیم علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام اور یونس علیہ السلام تو نہیں ہو، مگر تمہارا رب تو وہی ہے نا جو ان کا ہے۔ وہ خاموشیاں بھی سن لیتا ہے، لیکن اسے اپنے بندوں کا اظہار کرنا پسند ہے۔ جب بندہ کہتا ہے اے میرے اللہ، اے میرے رب، تو وہ متوجہ ہو جاتا ہے۔ جب بندہ کہتا ہے تو بڑا رحیم ہے، تو اس کی رحمت جوش میں آ جاتی ہے، اور جب بندہ کہتا ہے اللہ مجھے معاف کر دے، تو وہ بے شک معاف کر دیتا ہے۔
جب اللہ تعالیٰ تمہارے دل کی تمام پوشیدہ باتوں کو جانتا ہے تو اللہ تعالیٰ یقیناً آپ کے دل کی ان تمام باتوں کو بھی جانتا ہے جو آپ کے آنسوؤں نے، سسکیوں نے خاموشی سے راتوں کی تاریکی میں اور دن کے اجالوں میں کی ہے۔ یاد رکھیں کہ جب آپ کہہ نہ سکیں تو چپکے سے بس رو لیا کریں، بے شک میرا رب ہر چیز پر قادر ہے۔ اللہ پاک کے خزانے بہت وسیع ہیں، وہ کبھی بھی اپنے بندوں کو خالی نہیں لوٹاتا۔ ہر دعا، ہر فریاد یقین مانگتی ہے، اور یقین میں کوئی اگر مگر نہیں ہوتا، بس یقین ہوتا ہے جس میں ہر مشکل بھی خوبصورت لگتی ہے۔ رب نے اگر دینا نہ ہوتا تو وہ قرآن میں کن فیکن کا ذکر کیوں کرتا؟ یاد رکھو تمہاری ساری دعائیں قبول ہوں گی۔ تمہاری مانگی جانے والی کچھ دعاؤں کو وہ اپنے پاس سنبھال کر رکھتا ہے تاکہ تمہارے بہترین وقت میں تمہیں عطا کر سکے۔ بے شک وہ سننے والا بڑا مہربان ہے۔